السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلقك سرور شعفاء محشر صلى الله عليه وسلم. خلقك سرور شعفاء محشر صلى الله عليه وسلم. أحمد مرسل خاص فينبر، أحمد مرسل خاص فينبر صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. نور مجسم نيار اعظم سرور عالم يونس اعظم. نور مجسم نيار اعظم سرور عالم يونس اعظم. سبب آیا سب پہ آیا ہے آپ کا جوہر صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. رہبر موسیٰ رہبر موسیٰ ہادی عیسیٰ تاریخ دنیا مالک عقبا. ہاتھ کا تکیہ خاک کا بستر، ہاتھ کا تکیہ خاک کا بستر صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. نان جوئی کے سوکھے ٹکڑے پھٹے پرانے ان کے کپڑے، نان جوئی کے سوکھے ٹکڑے پھٹے پرانے ان کے کپڑے. بانٹ رہے تھے سب کو گوہر، بانٹ رہے تھے سب کو گوہر صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. اپنی بیٹی کے سر پر تھا ایک دوپٹا وہ بھی شکستا، اپنی بیٹی کے سر پر تھا ایک دوپٹا وہ بھی شکستا. خاتون جنت ان کی یہ حالت، خاتون جنت ان کی یہ حالت صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. حال جو دائی آہا نہ پوچھو، آنکھوں میں آسو یاد تمہاری. حال جو دائی آہا نہ پوچھو، آنکھوں میں آسو یاد تمہاری. آئے لب پر رہتی ہے شب بھر، آئے لب پر رہتی ہے شب بھر صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. خلق کے سرور
شعب محشر خلق قيسر ور شعب محشر صلى الله عليه وسلم أحمد مرسل خاص فينبر أحمد مرسل خاص فينبر صلى الله عليه وسلم.